أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إذن فلي شمار آيتا بكتر منافقين چي كمزوريو يعني تنچي غلط صفات غلط عادتو خراب عادتو سامن گلی ہوتی يعني تجن اپلا اپن دور دھروں کس اتا سورة چي اختتام بكتر ایمان والا اللہ تعالیٰ خطاب کرن سنتے وڈے یا ایوہ الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ اللہ یلہی بل غافل کرچ ای ایمان اللہ منسانو تم سو مال انی تم چی اولاد اللہ چی ذکر کسن تم کا غافل کرن جے ایمان والا خاص کر نصیحت کن گیلی مال یعنی دولت اس کی چیز کہ اللہ تعالیٰ ایک اپنو انعام بنو سنتا قرآن بتر کو فضل بنو مال جکن تو دین ہوتا ہے کہ فضل بنو اولاد جکن تو دین ہوتا ہے کہ ہبا بنو انعام دنیا چیزوں اللہ سے فضل اللہ سے انعام کی کہا جاؤں چاہے اللہ تعالیٰ کہ مانوس مال جکن تو اللہ دے لاٹے یہ تو صحیح استعمال کرو صحیح واٹے اوپر تے کا صحیح طریقہ اوپر خرچ کرو اللہ کی خوشنودی حاصل کرو کس اللہ کڑے ثواب یعنی نکوے درجات حاصل کرو کس اسی کس اولاد جکن تے اللہ طرف ملتا ان جی کو صحیح تربیت کرو صحیح تعلیم دیو صحیح واٹے پر ہنکا لون ہنچے حقوق صحیح ادا کرون اللہ کی رضامندی حاصل کرو کاس اللہ کڑے ترقی حاصل کرو کاس وڈو مقام حاصل کرو کاس ہی اللہ کڑے وڈو مقام ہڑوچا حاصل کروچا سبب اللہ سے کوئی نام اگر صحیح ایک قدردانی رکھی تری مانو سے جن اللہ کڑے وڈو زبردست مقام حاصل کر سکتا اپنی اولاد یعنی اپنے مانسو سے استعمال ہے لیکن عام طور پر مانوس اپنی اولاد سبب یعنی اپنے مال دولت ہیجی وجان اللہ کی نافرمانی کرتا اپنے اولاد سبب مانوس کٹلو گناہ کرتا اپنے مال سبب مانوس کٹلو اللہ کی نافرمانی کرتا مانوس زور زبتا خیانت کرتا ناؤز مسا سوڑتا دینے قربان کرتا اپنے اولاد سبب تنچی خوشے سبب کٹلو شریعت کے خلاف مانوس کرتا ہمیں عزموں سے کہنا اصب دوسرے ٹھاور اللہ سنگ لو انما اموالکم و اولادکم فتنہ ون و تم سو مال انہی تم چی اولاد وہ اللہ سے اللہ طرف نے کون لو امتحان ہے یہ دنیا چیز آزمائش اگر صحیح طریقہوں پر ہمیں یہ جو حق ادا کے لئے کریم اللہ کڑے جنت یعنی وڈلو مقام حاصل کرو سو
ذریعہ ہوں، لیکن اگر ہمیں اپنی اولاد ان کی صحیح تربیت کرنا ہے، ان کے سبب وقت دلنا ہے، یا ان کی خوشی سبب اپنے دین قربان کرنا ہے، اپنی نواز مسا قربان کرنا ہے، اپنے ایمان سے سودا کرنا ہے، ترین یہ چیز ہم کے سبب جنت ہے، اسی کا دولت تازب اللہ تعالیٰ سنگ لو کہ لا تلہکم اللہ یلہی اللہ منہ غافل کر کے عام طور پر یہ دون چیزان کر انسان اللہ کی عبادت پسن، اللہ کی اطاعت پسن، اللہ کی فرما برداری پسن دور ہو سکے. لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ، تم چی اولاد تم سو مال اللہ کے اٹوان تم کا غافل کرو نہ جائے. ومن يفعل ذلك فاولئك هم الخاسرون، اگر جے کو نہیں کرتا لو اللہ کرے تو نقصان خلت لی من سب تن تلو، اپنی اولاد اپنے مال سبب جے کو اللہ ٹو سر تلو دین اٹو سر تلو شریعت چو شریعت کو شریعت پر عمل کرو چا دور رہ تلو پر فوز اللہ کرے ہچ دم کا نقصان دے تلی اسب اللہ چی رضا مندی سمن پھڑے رہو تا. باقی سوس کی جو سیکنڈ دوسرے درجہ، پہلا اللہ نے اللہ کے رسول جی رضا مندی، دوسری چیز سن لو وانفقوا مما رزقناكم، مال جکن تو اللہ دیتا ٹھیکہ دن چکو صحیح واٹے پر خرچ کر کاس، یہ جی زکات کاڑو کاس صدقہ و خیرات کرتے رہو کاس، یہاں سب اللہ تعالیٰ مال دیتے آسب بلے وانفقوا مما رزقناكم، امی جکن تو رزق تم کا دلا ہاتھ تیجے تیرے تمہیں خس کر اللہ کا سنگتے بٹے میں دل لو تم کا رزق تے رزق چلو تمہیں خس کرا، یعنی موجی چیز تھی میں تم کا ادا کر لو مجھے نعمت ہے، امی القدر نو مجھے ڈگری ہوتی تیجن ماں کا نوکری مل لی نے مجھے محنت تیجے بھی تر ہوتی مجھے ٹیلنٹ ہوتا مجھے ذہانت ہوتی مجھے ٹیکنک ہوتی ہیجن میں اٹلو ٹوٹ کا مول لو ہی امی بلتا، لیکن اللہ بلتا نوئی امی تم کا دل لے ہے تیجے چلے تمہیں خس کرا کتا من قبل ان یأتی احدکم الموت، ہی جان فڑے کہ تم تے تلے پنجا موت ہے موت یوں فڑے اللہ جکن تم مال دے لاتے تکا اللہ چی واٹے پر خس کرا صدقہ کرتے رایا زکاة دیتے رایا کہ کا فیقول ربی لولا اخرتنی الى اجل قریب فاصدق، تاکہ فاؤں سے تو بلو نہ جے اے مدر رب مجھے موت ذرا مؤخر کر تاکہ میں صدقہ کروں واکم من الصالحین، یعنی نکی مان صاحب میں شامل رہتا، یعنی آج اللہ تعالیٰ تم کا زندگی دلاٹے صحت دلاٹے ہوش ہوا سے تمہیں باقی واٹے ترین تمہیں اللہ کے واٹے پر خط کرتے رہتا صدقہ خیرات دیتے رہا حج کرو سو اللہ تم کا استطاعت حج کرو جی دراٹے حج کرا نکی واٹے اوپر لاوا تمہیں دیکھا اپنے چھڑوا اوپر صحیح طور پر خرص کرا، اگر اسی کا روچے نہ اون سے مروچے وقت مانوس تمنا کرتے لو یا میلا مک مانوس تمنا کرتے لو یہ کاش ماں کا تمہیں درہ مہلت دیا میں اتنا اس میں صدقہ کرو نہیں تھا، حدیث بھی تو رہتا کہ جے کتی منشا پر زکات فرض کری اٹلو مال ایسے کہ زکات تجھے پر فرض رہتا یا اٹلو مال ایسے تو حج کرو سکتا بجو کرو جی کرے نہ ترین مر نہ پڑے تو اس لیے تمنا کرتا کہ جے کہتا موتا جے فرشتہ سب میں پلتا دنیا پسند کنیکشن جے کہتا ختم رہتا تت تو اللہ کرے تمنا کرتا کہ کاش ماں کا ذرہ سے موقع دیا میں صدقہ خیرت کرتا، لیکن تیٹے مار کا فائدہ نہیں. ربنا اخرنا الى اجل قریب، بل چلو اے تو پروردگار تھوکڑی مدت سے ہم پدرا مہلت دے نجیب دعوت کا من اتبع الرسل، ہمیں تم کی دعوت قبول کرتے رہے ہمیں رسولہ کی پیروی کرتے رہے در ہم کا مہلت دے تمنا کرتے لو مانو رب ارجعونی لعلی اعمل صالحا فیما ترک، اے پروردگار مگا تمہیں واپس کرا تاکہ میں نکو اعمال کروں نیو. کلا انہا کلمت ہوا قائلہا، اے سر تم کا بلوجی آشے کر اسے دوتی چیز نوئی، ہی اللہ تعالیٰ انگا سنگتا کہ وقت یو فڑے مرو فڑے صحت اشے
اللہ دیلا ٹے ترین نکے ٹھاؤں پر تکا خس کرتے رہا جے کی ضروری چیزوں ایسے تکا پر خس کرتے رہا تو اسے مروچے ٹے مار افسوس کرنا جمانو کہ مکہ دراشی محلت دیا تمہیں یہ صدقہ کرتا انہی نکی منشا بکر شامل رہا اللہ بلتا ولی اخر اللہ نفسا اذا جا اجل اجل بلہ وقت مقررہ مروسا وقت بلتا اللہ تعالیٰ کہ کنتے ہو انسانا جے کہتا تیجی موت سو وقت قریب ہے تا اللہ ہرگز تے تو وقت پٹر کرنا ہے موت آئے لامک ایک منٹ کو ہری تاری دانا ہے تیسٹ مر مانو چے مانو اللہ خبیر بما تعملون اللہ تعالیٰ تمہیں جے کہ عمل کرتے واٹے تیجی ہر ہر چیز اچھی معلومات تے کہا شے تا سب اللہ تعالیٰ ایک بھی چیزوں سنگلو کہ مال و دولت اے جن تمہیں ایکا تمہیں اللہ پسن غفلہ سو دریا کرنا خواہ دوسری چیز اللہ تعالیٰ دے لاٹے ترین صحیح باتے اوپر تکا خس کرا کہ کا فاؤں سے مروچے ٹمار افسوس کرو نہ جامی مروچے ٹمار مانو افسوس کے لو اللہ ترفین کے محلت جن و سینہ ہے اس پیغام اوپر اللہ تعالیٰ یہ صورت ختم کرتے واٹے اللہ تعالیٰ صحیح صورت صورت سو صحیح مطلب الخون صحیح مضمون الخون تجھے پر عمل کرو چل کا توفیق دامین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین سبحانہ